اٹک شہر کے گرد و نواح میں ٹریفک پولیس اٹک کا عملہ غائب۔ وارا چوک اٹک شہر کے گرد و نواح میں آئے روز ٹریفک جام معمول بن گیا۔ مزید تفصیلات بتا رہے ہیں اٹک سے ڈاکٹر سہیل احمد۔ اٹک شہر و گرد و نواح میں ٹریفک پولیس اٹک کا عملہ غائب۔ وارا چوک اٹک شہر و گرد و نواح میں آئے روز ٹریفک جام معمول بن گیا، جس کی وجہ سے شہریوں اور خرید و فروخت کے لیے آنے والے لوگوں کو شدید مشکلات سے دوچار ہونا پڑ رہا ہے۔ ضلع انتظامیہ اور ڈی ایس پی ٹریفک پولیس شہری حدود میں ٹریفک کے نظام کو بہتر بنانے میں مکمل طور پر ناکام نظر آ رہے ہیں۔ ٹریفک کے بدترین نظام کی وجہ سے عوام کی مشکلات میں مزید اضافہ ہو گیا ہے۔ عوامی حلقوں کا کہنا ہے کہ ٹریفک پولیس کے افسران اور عملہ شہری حدود سے باہر صرف چالان کرنے میں مصروف نظر آتے ہیں، اور شہری حدود میں ٹریفک کے ناقص نظام کی وجہ سے ٹریفک جام نے لوگوں کی زندگی اجیرن کر رکھی ہے۔ شہر میں خرید و فروخت کے لیے آنے والے شدید ذہنی اذیت سے دوچار ہیں۔ عوامی حلقوں نے حکومت سے فوری طور پر اصلاح و احوال کا مطالبہ کیا ہے۔ کیمرامین ٹیم کے ساتھ ڈاکٹر سہیل احمد، ڈسٹرکٹ رپورٹر، اٹک۔